السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں راحت خان چینل۔ اس وقت میں موجود ہوں مینہٹن نیو یارک میں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خیر و عافیت خوش و آباد ہو۔ تو دوستو، ایک چیز آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں یہاں پر، کہ یہاں پر جس طرح لو ہے، اور وہ لو تقریباً 25-30 سال سے جو لو یہاں پر بنا ہوا ہے، کہ آپ روڈ جس طرح کراس کرتے ہیں، ابھی جس طرح یہ لائن ہے یہاں پر روڈ پہ، تو واک سائڈ یہاں پر آپ جا سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ یہاں پر نہیں جا سکتے۔ اگر آپ جاتے بھی ہیں تو ایک غیر قانونی ہے، بہت سارے لوگوں کو فائن بھی ہو چکے ہیں مین ایوینیو پہ اگر آپ جاتے ہیں۔ تو جس طرح اگر آپ اس کو کراس کرتے ہیں، اس واک جو لائن ہے یہ وائٹ لائن ہے، اگر آپ اس کو کراس کرتے تو اگر آپ کو کوئی گاڑی ٹکر مارتی ہے یا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، تو جو قانون کے مطابق اس ڈرائیور کو، اس کی گاڑی کو، جو بھی وہ انہوں نے غلطی کی ہوگی، تو اس کو اس کی یا تو فائن بھرنی پڑے گی، یا وہ کورٹ تک بھی جا سکتا ہے جس کے ساتھ ان کی ایکسیڈنٹ ہوئی۔ لیکن ابھی اس کو کہتے ہیں جے واک۔ جے واک کا مطلب ہے کہ جس طرح یہ بیچ میں بندہ ابھی روڈ کراس کر رہا ہے، تو فروری سے ابھی یہ ایک آسانی ہو جائے گی، اس لاء میں کوئی چینجنگ ہوگی کہ آپ اس کو کراس کر سکیں گے عام جگہ پہ، عام مین روڈ پہ، جس طرح یہ وائٹ لائن تھی اس کے علاوہ۔ لیکن اس میں ہی ہوگا یہ کہ اگر آپ کے ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور گاڑی آپ کو کسی بھی طرح سے ہٹ کرتی ہے، تو اس پہ آپ کیس نہیں کر سکیں گے، سو نہیں کر سکیں گے، اور وہ اس پہ آپ کسی بھی طرح سے جرمانہ نہیں کر سکیں گے کورٹ بھی، کیونکہ یہ آپ کے بہاف پہ ہوگا کہ آپ اس کو کیوں کراس کر رہے تھے۔ لیکن یہ ہے کہ وہ فائن والی کہانی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو ایک چھوٹی سی انفارمیشن تھی آپ کو دینا، لیکن یہ ہوگا فروری سے ہوگا، ابھی سے نہیں ہوگا۔ تو آپ کو بہت ساری جگہوں پہ آپ کو دیکھیں گے کافی رش ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود لوگ جو ہے اسی وہ لائن کو کراس کرتے ہیں، اس سے ایکسٹرا وہ جو لائن ہوتی ہے بیچ روڈ میں، اس کو کراس نہیں کرتے۔ ابھی جس طرح آپ یہ لائن دیکھ رہے ہیں، سب صرف لائن کو کراس کر رہے ہیں، جو مین اسکوائر ہے یہاں پر، دوسری جگہ کو نہیں، یہ آپ دیکھ لیجیے گا۔ لیکن بعد میں جو ہے، ابھی جو فروری میں ہوگا، آپ اس کے بیچ میں بھی کر سکیں گے، لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی بھی آپ کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو اس کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی معلومات کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، والسلام۔